محبت ہمارے بڑی شان والے. الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ اما بعد. اللہ رب العزت نے دعا میں بڑی تاثیر رکھی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں ان سے قریب ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اور یہ بھی بتا دیجئے کہ جو مجھ سے مانگتا ہے میں اس کی دعا کا جواب دیتا ہوں, یعنی اس کی دعا کو سنتا ہوں, اور پھر جو اس کے لیے بہتر ہوتا ہے وہ فیصلہ صادر کرتا ہوں, دعاؤں کو قبول کرتا ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھ پر ایمان لاؤ, راست پر آنے کا جو طریقہ ہے, درستگی پر چلنے کا جو طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ ایمان لایا جائے اور اللہ رب العزت سے مانگا جائے, اللہ سے رجوع کیا جائے. اللہ پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان, یہ درستگی کا راستہ ہے. یہ راستہ بھی دعا سے ملے گا, اس پر استقامت بھی دعا سے ملے گی, عمل کی توفیق بھی دعا سے ملے گی. دعا مومن کا ہتھیار ہے, عبادات کا خلاصہ ہے. بعض روایات میں یہ مفہوم بھی آیا ہے, یہ مضمون جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو مانگتا ہے اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اور جو نہیں مانگتا اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. اور نماز کے بعد بغیر دعا مانگے اٹھ جانا وہ ایسا ہے کہ ایک شخص نے مزدوری کی اور مزدوری لیے بغیر چلا گیا, محنت کی اور اس کی اجرت لیے بغیر چلا گیا. دعا رسمی نہیں ہونی چاہیے, دعا بجائے خود ایک عبادت ہے. ایک تو ہمارے یہاں نماز کے بعد یا کسی تقریب کے بعد دعا ہوتی, اس کے علاوہ بھی دعا ایک خاص اور مکمل عبادت ہے کہ جب وقت ملے وضو کر کے باقاعدہ بیٹھ کر لمبی لمبی اللہ پاک سے دعائیں کی جائیں. اس سے عاجزی انکساری پیدا ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے, کام بنتے ہوئے آسان ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ذات عالی پر ایقان و یقین بڑھتا ہے, توکل کی صفت اور اس میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے.